أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق صلصال كالفخار، وخلق الجن من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد مفاز ہے، میں ہبلی سے ہوں اور میں معرف القرآن عربی مدرسے مسجد علی سے کا طالب علم ہوں، اور میں صاحب مظفر کی نعت پڑھ رہا ہوں. بسم اللہ. صدا سرکار سنتے ہیں، صدا سرکار سنتے ہیں، صدا سرکار سنتے ہیں، صدا سرکار سنتے ہیں، میرے سرکار سنتے ہیں، میرے سرکار سنتے ہیں، جہاں بھی ہو وہیں سے دو، صدا سرکار سنتے ہیں، سرے پسے دیوار سنتے ہیں، میری ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتی ہے، میری ہر سانس
मेरे दिल के धड़कने की भी वो आवाज सुनते हैं, मेरे दिल के धड़कने की भी वो आवाज सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, सरे आईना सुनते हैं, पसे दीवार सुनते हैं। मसद हर बार सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, सरे आईना सुनते हैं, पसे दीवार सुनते हैं। खड़े रहते हैं अहले तख्त भी दहलीज पर, फकीरों की सदाएं भी, फकीरों की सदाएं भी शहे अबरार सुनते हैं, फकीरों की सदाएं भी शहे अबरार सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, सरे पसे दीवार सुनते हैं। मुजफ्फर जब किसी महफिल में उनकी नात पढ़ता है, मुजफ्फर जब किसी महफिल में उनकी नात पढ़ता है, मेरा अशआर सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, सदा सरकार सुनते हैं, सदा सरकार सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं, मेरे सरकार सुनते हैं। لك الحمد ولك الشكر يا ربي يا الله اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم ارحمنا فإنك خير الراحمين اللهم احفظنا فإنك خير الحافظين اللهم انصرنا فإنك خير الناصرين اللهم اغفر لنا فإنك خير الغافرين اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا اللهم اغفر لنا ذنوبنا خطايانا كلها يا رب العالمين اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا ومصيباتها وفتنتها وعذاب الآخرة توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين
يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا إله العالمين اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما اے اللہ ہمارے سب معاملوں سے آپ عیاں ہیں ہر معاملے کو جانتے ہیں ہمارے دل کے ہر اے اللہ بھید کو جانتے ہیں ہر بات کی خبر تو رکھتا ہے مولا اے اللہ ہم سب کے خطاؤں کو درگزر فرما اے اللہ ہمیں دنیا میں جو تو نے مہلت عطا کی ہے اس مہلت کا ہمیں بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس مبارک مہینے کو اے اللہ ہم سے ضائع ہونے سے ہماری پوری پوری حفاظت کر فرما اے اللہ اس کے ضائع کرنے سے ہم سب کی حفاظت فرما رمضان المبارک کا احترام کرنے کے ساتھ اس کے پورے فائدے اٹھانے کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس میں ثواب لوٹنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ رمضان المبارک کے روزوں میں اے اللہ اے اللہ خشوع وخضوع پیدا فرما اے اللہ صحیح اور تقوی کے ساتھ اے اللہ ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ جس طرح تو نے ہم پر روزے فرض کیے ہیں اے اللہ اسی طریقے سے ہمیں روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما آنکھ کا ہاتھ کا پاؤں کا سب کا روزہ رکھنے کی ہمیں توفیق عطا فرما اے اللہ ہمارے روزوں کو قبول فرما ہماری عبادتوں کو قبول فرما ہمارے رمضان کے ہر اعمال کو قبول فرما اے اللہ تاقراتوں کو قبول فرما اے اللہ شب گزاریوں کو قبول فرما تراویح کو قبول فرما سنتوں کو قبول فرما نوافل کو قبول فرما اے اللہ ہر طرح کی اے اللہ رمضان المبارک میں کی جانے والی عبادتوں کو قبول فرما اے اللہ خاص الخاص اے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما ہماری دعاؤں میں تاثیر پیدا فرما اے اللہ ہمیں دعا مانگنے کا صحیح ڈھنگ سکھلا دے اے اللہ ہم پر کرم کا رحم کا معاملہ فرما اے اللہ اے اللہ تمام مسلمانوں پر اے اللہ رحم کرم کا معاملہ فرما اسلام کا جھنڈا بلند فرما اسلام کا بول بالا فرما اے اللہ ہمارے مساجدوں کی مکاتبوں کی خانقاہوں کی اے اللہ حفاظت فرما اے اللہ جو کچھ مانگا گیا ہے اسے بھی عطا فرما جو کچھ مانگنے سے رہ چکا ہے اپنے شاہ نشان عطا فرما صلی یا ربی علی النبی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین والحمد للہ رب العالمین